میں محنت تو کروں گا, روزی کمانے کے لیے خوب کوشش کروں گا, اے اللہ آپ سے مانگتا بھی ہوں کہ میری روزی میں خوب برکت عطا فرمائیے, لیکن جو دے دیجئے پھر, جو فیصلہ آپ کا ہو جائے اس فیصلے پر پھر مجھے راضی کر دیجئے. حج کرنے گئے ہیں آپ لوگ, اکثر لوگ شاید آپ میں سے حج کر چکے ہوں گے ماشاءاللہ. جب آپ پڑھتے ہیں دو رکعت نماز مقام ابراہیم پر طواف کے بعد, تو اس کے بعد ایک دعا لکھی ہے, شاید آپ نے بھی مانگی ہوگی, اور کہتے ہیں کہ یہ دعائے آدم ہے, آدم علیہ السلام نے یہ دعا کی. کیا دعا ہے؟ اللہم انک تعلم سری وعلانیتی, اے اللہ تو میرا راز بھی جانتا ہے, تو میرا کھلا ہوا بھی جانتا ہے, میرا اوپن اور میرا سیکرٹ سب کچھ تو جانتا ہے, کوئی چیز تجھ سے چھپی ہوئی نہیں ہے. تو اب میں کیا کہوں, میری سب کمزوریاں سارا بھید تو جانتا ہی ہے, فقبل معذرتی, بس میری معذرت قبول کر لی. اور اس کے بعد کیا کہتے ہیں, اللہم انک تعلم حاجتی, میں کیا مانگوں کہ اللہ اس کا کام ہے, یہ ضرورت ہے میری اور وہ ضرورت ہے, آپ تو میری ساری ضرورتوں کو خود جانتے ہیں, اس لیے مجھے بھیک دے دیجیے, فاعطنی سولی, میں مجھے بھیک دے دیجیے. اور اللہم انک تعلم ما فی نفسی, میرے جی کا حال بھی آپ جانتے ہیں, اس لیے میرے گناہ بخش دیجیے. تو ہو گیا. اگلی دعا کرتا ہے مومن, اللہم انی اسلک ایمان یباشر قلبی, اے اللہ ایمان مانگتا ہوں. کیا مانگتا ہوں آپ سے؟ ایمان. کیسا ایمان؟ جو میرے دل کے ریشے ریشے میں راسخ ہو, میرے دل کے ایک گوشے میں وہ گھسا ہوا ہو. وَيَقِينًا صَادِقًا, اصل یہی بات سنانا ہے آپ کو, وَيَقِينًا صَادِقًا, سچا یقین دے دیجئے اللہ, حَتَّى أَعْلَمَ أَنَّهُ لَا يُصِيبُنِي إِلَّا مَا كَتَبْتَ لِي, ایسا پکا یقین مجھے آپ پر ہو کہ میں اس بات کو پوری طرح جان لوں کہ جو تو کہ چاہے گا وہی میرے ساتھ پیش آ سکتا ہے, کوئی اور چیز میرے ساتھ پیش. اگلا ٹکڑا, وَرِضًا بِمَا قَسَمْتَ لِي, اے اللہ مجھے تو جو کچھ تو نے میرے حصے میں رکھا ہے اس پر تو مجھے راضی بنا دے. رِضًا بِمَا قَسَمْتَ لِي یا ارحم الراحمین, بس اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا دل کے اطمینان کے لیے یہ نہایت ضروری ہے. مجھ سے ایک ڈاکٹر نے یہ کہا کہ صاحب میں نے اسلام کا مطالعہ کیا اور بدھ مذہب کا اور عیسائیت کا اور فلاں کا اور چلاں کا, لیکن لوگوں کا جو اقتصادی پرابلم ہے اس کو کسی نے طے نہیں کیا ہے. تو میں نے کہا کہ صاحب ڈاکٹر صاحب آپ نے کہ کتنی آمدنی ہے, تو معلوم ہوا کہ بہت بڑے ڈاکٹر ہیں, کئی ہزار روپئے ان کی تنخواہ ہے اور روزانہ یہ پچاسوں مریضوں کو دیکھتے ہیں, ہر مریض سے 500,000 روپئے فیس لیتے ہیں. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ کو سیٹسفیکشن ہے کہ نہیں؟ سیٹسفیکشن ہی غلط بولے تو چپ ہو گئے ڈاکٹر صاحب. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب اتنی بڑی کمائی کے بعد آپ بھی کماتے ہیں, آپ کی بیگم بھی کماتی ہیں, وہ بھی ڈاکٹر ہیں, آپ بھی ڈاکٹر ہیں, سیٹسفیکشن آپ کو نہیں ملی؟ یعنی لاکھوں روپے مہینہ کمانے کے بعد بھی, اور آپ کو اللہ نے کوئی اولاد بھی نہیں دی ہے, آپ کو اطمینان نہیں پیدا ہوا, اس کا علاج کون کر سکتا ہے؟ اس کا علاج مذہب کے پاس ہے, اس کا علاج اسلام کے پاس ہے کہ جدوجہد تو روزی کمانے کی خوب کرو, محنت تو خوب کرو, اسباب کا خوب استعمال کرو, مگر جو روزی اللہ دے دے اس روزی پر قانع ہو جاؤ اور راضی ہو جاؤ, اور مزید کی حوث میں اپنے دل و دماغ کو خراب مت کرو. یہ بڑی بنیادی بات ہے دوستو, اگر یہ نہیں ہے تو دن اور رات تباہ رہو گے اور مرتے دم تک تباہ رہو گے. کمائی ہوئی دولت بچوں کے حصے میں جائے گی, بچے اس کو عیش و عشرت میں اڑائیں گے, اور تم اسی بے چینی کے ساتھ یہاں سے چلے جاؤ گے, اور اس بے چینی کے لیے جو حرام کا ارتکاب تم نے کیا ہے وہ. یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے صاحب. بس اللہ کے دیے ہوئے پر راضی رہنا یہ ایک بڑی بنیادی بات ہے. خلاصہ یہ ہے دوستو, خلاصہ یہ ہے کہ اسلام کے معاشیات کے بنیادی اصولوں میں ایک اصول یہ ہے کہ آمد اور خرچ میں بیلنس اور توازن اور اعتدال ہونا چاہیے. اگر تم نے یہ بے اعتدالی کی تو یہ صرف دنیا کی تعلیم نہیں ہے بلکہ حقیقتاً دین کی تعلیم ہے. اگر تم نے اعتدال قبول کر لیا, آمد اور خرچ کو تم نے متوازن رکھا, تو نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ تم کسی حرام کی طرف نہیں جاؤ گے. اب یہیں سے اس حدیث کو سمجھو,
جو تم نے کبھی کبھی سنا ہوگا علماء کی زبان سے, کاد الفقر ان یکون کفرا, کبھی کبھی فقر اور محتاجی کفر کو تک پہنچا دیتی ہے. لوگ اس کا مطلب سمجھتے ہیں کہ کسی کے پاس پیسہ نہ ہو تو غریبی کی وجہ سے وہ کافر ہو جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مطلب نہیں ہے. فقر کا مطلب وہی ہے جو ابھی میں نے تم سے بتایا کہ چاہے اس کے پاس لاکھوں روپے ہوں لیکن وہ اپنے آمد و خرچ میں توازن نہیں رکھتا یا مزید دوسرے لاکھ کی تلاش میں پریشان ہے, ایسا آدمی کفر تک پہنچ جائے گا. اس لیے کہ اس کے دل کو کبھی شانتی, کبھی اطمینان یا کبھی سکون نہیں مل پاتا, تو وہ ہر حرام کو حلال کر لینا چاہے گا, ہر ناجائز ذریعہ آمدنی کو جائز کرنے کی فکر میں لگ جائے گا. اللہ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے. پس لوگوں, اور وہ غنی ہے. کون ہے غنی لوگوں؟ وہ آدمی غنی ہے جس آدمی کے پاس آمدنی تو تھوڑی ہے لیکن خرچ بھی اس کا کنٹرول ہے, بیلنس رکھتا ہے وہ آمد و خرچ میں, اور جائز کو چھوڑ کر ناجائز کی طلب نہیں کرتا, محنت کرتا ہے, محنت سے جو کماتا ہے اس کو حساب سے خرچ کرتا ہے, نہ بخالت کرتا ہے, نہ فضول خرچی اور اسراف بیجا کرتا ہے, اپنے کو کنٹرول میں رکھتا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ اس کے سامنے کبھی یہ پرابلم نہیں آتا کہ کیا کریں, اس دنیا میں کیسے جئیں, بغیر حرام ادھر ادھر کیے ہوئے کچھ کام تو چلتا ہی نہیں, ناجائز آمدنی کی طرف جانا ہی پڑتا ہے, یہ کام کون کرے گا؟ ایک صاحب آئے حضور کے پاس, کہا یا رسول اللہ دعا کر دیجئے. بہت غریب آدمی تھے, چار پانچ بکری تھی ان کے پاس, یہی سرمایہ تھا ان کے پاس. حضور نے کہا کیا دعا کر دیں؟ یا رسول اللہ دعا کر دیجئے کہ میں غنی ہو جاؤں. حضور نے فرمایا کہ بھائی یہ دعا مت کراؤ, یہ دعا مت کراؤ. میں رسول اللہ کر دیجئے دعا. کہا کہ نہیں بھائی, قلیل تؤدی شکرہ خیر من کثیر لا تؤدی حقہ. تھوڑا مال جس کا تو شکر ادا کرتا رہ, اس مال ڈھیر سارے مال سے بہتر ہے جس کا تو حق نہ ادا کر سکے. انہوں نے نہیں رسول اللہ دعا کر دیجئے. پھر سے بارہ آئے, یا رسول اللہ دعا کر دیجئے. آپ نے اور کہا, اب اس نے لالچ بھی دلائی کہ یا رسول اللہ اگر آپ, اللہ نے مجھے غنی کر دیا, لَنَصُدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ, تو میں خوب صدقے کروں گا, خوب لوگوں کو پیسے بانٹوں گا اور خوب نیک بن کے رہوں گا. حضور نے دعا فرما دیا. حضور کی دعا کاہے کو فیل ہو؟ چنانچہ ان کی بکریوں کی باڑھ جب آئی تو پانچ سے دس, دس سے بیس, بیس سے پچاس بڑھنا شروع ہوئی, بڑی برکت ہوئی. پہلا کام یہ ہوا کہ اب ان کو جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنے کا وقت نہیں ملتا, بکری کو دیکھیں گے نماز پڑھنے آئیں. تو بھی کون سی جماعت؟ رسول اللہ کے پیچھے, اور کہاں کی؟ مسجد نبوی کی, جس کی ایک وقت کی نماز پچاس ہزار نمازوں کے برابر ہے. جماعت چھوٹی, اور بڑھی بکریاں, تو اب جمعہ بھی چھوٹا ان کا. حتی ملأ وادیاً, ابن جوزی نے صفت الصفہ میں لکھا, یہاں تک کہ پورا میدان ان کی بکریوں کے ریوڑ سے بھر گیا. اب آیا حکم زکوٰۃ کا, تو حضور کے جو عامل تھے محصل وہ پہنچے وہاں وصول کرنے کے, بھیا زکوٰۃ دو, اتنی بکری پر اتنا زکوٰۃ لگنا ہے. زکوٰۃ کیسی زکوٰۃ؟ ان ہی الا جزیہ, یہ ٹیکس لگ رہا ہے ہم پر, یہ جزیہ لگایا گیا کیا ہم لوگوں پر؟ خیر, غرض یہ کہ جیسا کہ سرمایہ داروں کا قاعدہ ہے, انہوں نے خوب بیچارے عامل صاحب کی رگڑائی کی. اس کے بعد کہا کہ اچھا جاؤ دوسرے لوگوں سے لے کے آنا, تب میرے سے بات کرنا. پھر وہ گھوم کے آئے, پھر اس نے یہی حرکت کی, یہاں تک کہ قرآن کی یہ آیت اتری, منہم من عاہد اللہ, کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ سے یہ عہد کیا کہ اگر اللہ ہم کو اپنے فضل سے غنی فرما دے گا تو میں خوب صدقہ کروں گا اور نیک بن کے رہوں گا. تو لما, جب اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی مہربانی سے غنی کر دیا, خوب دولت دے دی, تو کیا ہوا؟ تولوا وهم معرضون, منہ پھیر کے ادھر کو چلا گیا. فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ, تھا تو مخلص لیکن بعد کو اس کے دل میں دولت کی لالچ نے نفاق پیدا کر دیا. ہوا کیا یار؟ زیادہ سے زیادہ کی طلب اور اپنے فرائض سے غفلت پیدا ہو گئی. اللہ ایسی دولت سے ہماری آپ کی حفاظت فرمائے. ٹھیک ہے نا؟ چاہتے ہو ایسی دولت؟ نہیں نا, ایسی دولت نہیں چاہیے. اللہ دولت دے, اپنے فضل و کرم سے دے, حلال راستے سے دے, اور حلال جگہ پر خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
آمد اور صرف میں توازن رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ حوث سے حفاظت فرمائے اور قناعت کی دولت عطا فرمائے۔ اسلامی معاشیات کا یہ ایک بنیادی راز ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب اس پر توجہ دیں گے۔ اللہ ہم کو اور آپ کو حق اور خیر کی توفیق عطا فرمائے۔